السلام علیکم. آج کے اس گروس انیٹمی کے لیکچر میں ہم لوگ بات کرنے لگے ہیں انٹر مسکولر اسپیسیز کی, وہ انٹر مسکولر اسپیسیز جو کہ اسکیپولر ریجن میں لائے کر رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, یہاں سے میں آپ کو دکھاتی ہوں. ٹھیک ہے, تین قسم کی اسپیسیز ہیں جو کہ ہمارے پاس ہوتی ہیں اسکیپولر ریجن میں. ایک ہوتی ہے ہمارے پاس کوڈرینگولر اسپیس, جو کہ آپ کو یہاں پر نظر آ رہی ہے, دس ون از اے کوڈرینگولر اسپیس. اور ایک ہمارے پاس ہوتی ہے اپر ٹرائنگولر اسپیس, جو کہ بالکل اس کے ساتھ آپ کو نظر آ رہی ہے یہ والی. اور نیچے کی طرف جا کے ہمارے پاس ہوتی ہے ایک لوور ٹرائنگولر اسپیس, یہ والی جو کہ اپر والی سے کچھ حد تک بڑی ہوتی ہے. یہ اسپیسیز بنتی کیسی ہیں, کیوں بنتی ہیں, کیسے بنتی ہیں؟ اصل میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ مسلز ہوتے ہیں ہمارے پاس اسکیپولا کے ریجن میں, جن کی انسرشن اس طرح سے ہوتی ہے کہ وہ اس طرح کی اسپیسیز بیچ میں چھوڑ جاتے ہیں, بنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, جن میں سے ہمارے پاس ایک آ جاتا ہے لانگ ہیڈ آف دا ٹرائسس بریکائی, یہ والا مسل. ٹھیک ہے, ٹیریس میجر کا مسل, اس کے علاوہ ٹیریس مائنر کا مسل. اور اگر آپ لوگ آگے کی طرف سے دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا سب اسکیپولرس کا مسل. ٹھیک ہے, یہ والے ایسے مسلز ہوتے ہیں جو کہ مطلب اپنی انسرشن بناتے ہوئے, انسرشن پہ جاتے ہوئے یہ والی تین قسم کی اسپیسیز بنا دیتے ہیں. تو اگر ہم سے پوچھا جائے کہ اسپیسیز جو ہیں ان کی لوکیشن ایگزیکٹ کیا ہے, وہ کیسے بنتی ہیں, تو وہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ وہ لیٹرل بارڈر آف اسکیپولا اینڈ میڈیل اسپیکٹ آف ہیومرس کے درمیان میں بنتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اب سب سے پہلے ہم لوگ بات کرنے جا رہے ہیں کوڈرینگولر اسپیس کی, جو کہ ہمیں یہاں پر نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے, اگر ہم لوگ اس کی باؤنڈریز کی بات کریں تو سپیریئرلی اگر ہم لوگ دیکھیں اور سامنے سے دیکھیں, ٹھیک ہے, سپیریئر جاتے ہیں اور آگے سے دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آگے سے دیکھیں کتنی پرومیننٹ نظر آ رہی ہے. آگے سے دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ سپیریئرلی جو اس کی باؤنڈری بنا رہی ہے وہ یہ والا مسل ہے, دیٹ از سب اسکیپولرس کا مسل. ٹھیک ہے, یہ والا مسل ہے جو کہ اس کی سپیریئر باؤنڈری بنا رہی ہے. دوسرے نمبر پہ کیا چیز اس کی سپیریئر باؤنڈری بنا رہی ہے, دیٹ از دا کیپسول آف دا شولڈر جوائنٹ, جو کہ آپ کو یہاں پہ کر نظر آ رہا ہے, دس ون. ٹھیک ہے, یہ کیپسول آف دا شولڈر جوائنٹ بھی آگے سے اس کی سپیریئر باؤنڈری بنا رہی ہے. اگر ہم لوگ اسی کی سپیریئر باؤنڈری کو دیکھیں اور ہم لوگ دیکھیں بیک سائڈ سے, تو کون سا مسل ہے جو کہ بیک سائڈ سے اس کی سپیریئر باؤنڈری بنا رہی ہے, تو وہ ہمارے پاس ٹیریس مائنر کا انفیریئر بارڈر ہے, جو کہ اس کی سپیریئر باؤنڈری بنا رہی ہے بیک سائڈ سے. ٹھیک ہے, اب ہم لوگ بات کریں گے انفیریئرلی اس کی باؤنڈری کون بنا رہا ہے. اب آپ کو بڑا ہی کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ انفیریئرلی اس کی باؤنڈری بن رہی ہے ٹیریس میجر کے سپیریئر بارڈر سے. آپ اس کی میڈیل سائڈ پہ آ جائیں, میڈیل سائڈ پہ اس کی باؤنڈری کون بنا رہا ہے, ہمارے پاس لیٹرل بارڈر آف دا لانگ ہیڈ آف دا ٹرائسپس بریکائی. ٹھیک ہے, آسان سی بات ہوگی. اب آپ آ جائیں لیٹرل سائڈ پہ کہ لیٹرل سائڈ پہ اس کی باؤنڈری کون بنا رہا ہے, وہ ہمارے پاس بنا رہا ہوتا ہے اور یہ ہیومرس کا سرجیکل نیک والا پورشن بنا رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک ہم لوگوں نے بات کر لی باؤنڈریز کی. اب ہم لوگ بات کرتے ہیں جی کانٹینٹس آف دا کوڈرینگولر اسپیس. اچھا جی, اگر ہم سے پوچھا جائے کانٹینٹس کیا ہے کوڈرینگولر اسپیس کے, تو دو ہی کانٹینٹس ہیں, جن میں سے ایک کانٹینٹ ہمارے پاس یہ ہے جو بڑا ہی پرومیننٹ ہمیں نظر آ رہا ہے اس کوڈرینگولر اسپیس میں, دیٹ از دا پوسٹیریئر سرکمفلیکس ہیومرل آرٹری. ٹھیک ہے, یہ اس کے کانٹینٹ میں شامل ہے. ایک ہمارے پاس یہ آرٹری آ جاتی ہے اور دوسری ہمارے پاس آ جاتی ہے نرو. اچھا, اگر ہم دوسرے کانٹینٹ کی بات کریں تو وہ جو کہ اس کوڈرینگولر اسپیس میں لائی کری ہے, وہ ہوتی ہے ہمارے پاس ایگزیلری نرو, جو کہ یہاں پہ ہمیں بڑے ہی اچھی طریقے سے نظر آ رہی ہے یہ والی. دیکھیں یہ کوڈرینگولر اسپیس ہے اور یہ ساتھ میں ہمارے پاس آ گئی ایگزیلری نرو. ٹھیک ہے, یہ آگے بھی تھرو آؤٹ جو یلو کلر ہے نظر آ رہا ہے ہمیں نرو کا, یہ بھی ایگزیلری نرو ہی ہے. ٹھیک ہے, تو دو ہم لوگوں نے دیکھ لیے کانٹینٹ. یہ پوسٹیریئر سرکمفلیکس ہیومرل ویسل جو ہے اس کے بالکل ساتھ, اس آرٹری کے بالکل ساتھ ہی ایگزیلری نرو لائی کری ہے. تو اس طرح سے ہم لوگوں نے بات کر لی ہے کوڈرینگولر اسپیس کی کمپلیٹ. اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ اسپیس کی طرف. اچھا جی, اب ہم لوگ بات کرتے ہیں اپر ٹرائنگولر اسپیس کی, جو کہ ہمارے پاس یہاں پہ لائی کری ہے, جو کہ ہمارے پاس دوسری اسپیس ہے اسکیپولر ریجن میں. اس کی ہم لوگ باؤنڈریز کی بات کرتے ہیں, بہت آسان بات ہے. اگر ہم سپیریئر باؤنڈری کی بات کریں تو وہ ہمارے پاس بناتا ہے انفیریئر بارڈر آف دا ٹیریس مائنر مسل, دس ون. اب ہم دیکھتے ہیں لیٹرل بارڈر کون بناتا ہے اس کا, وہ ہمارے پاس بنتا ہے جی میڈیل بارڈر آف لانگ ہیڈ آف دا ٹرائسپس بریکائی. ٹھیک ہے, آسان سی بات تھی. اب آ جائیں انفیریئرلی. ٹھیک ہے, انفیریئر بارڈر اس کو کون بنا رہا ہے, انفیریئر بارڈر بنا رہا ہے جی سپیریئر بارڈر آف ٹیریس میجر. تو یہ تین آسان سی باؤنڈریز تھیں اس اپر ٹرائنگولر اسپیس کی. اور ہم اب ہم بات کرتے ہیں اس کے کانٹینٹ کی. تو جہاں تک ہم لوگ کانٹینٹ کی بات کریں تو ہمارے پاس صرف ایک ہی چیز ہوتی ہے جو کہ اس اسپیس میں سے پاس آؤٹ کر رہی ہوتی ہے, ایک ہی آرٹری ہوتی ہے جس کو ہم لوگ کہتے ہیں سرکمفلیکس اسکیپولر آرٹری, جو ہمیں یہاں پہ کیسی نظر آ رہی ہے, یہ آپ کو نظر آ رہی ہے ہلکی سی, دیکھیں جو اس میں سے پاس ہو کے جا رہی ہے. ٹھیک ہے, دس ون از دا سرکمفلیکس اسکیپولر آرٹری, دس از دا اونلی کانٹینٹ جو کہ اس اسپیس میں سے پاس آؤٹ کرتی ہے. تو اس طرح ہم لوگوں نے بات کر لی اپر ٹرائنگولر اسپیس کی بھی کمپلیٹ. اب ہم لوگ چلتے ہیں نیکسٹ لوور ٹرائنگولر اسپیس میں.
اچھا جی، تو اب ہم لوگ بات کریں گے، ایک تو میں پتہ نہیں ہر بات پہ کیوں اچھا جی اتنا بولتی ہوں، چلو خیر، اب ہم بات کریں گے جی لوور ٹرائنگولر اسپیس کی، جو کہ ڈائگونلی اپوزٹ ہوتا ہے ٹو دا اپر ٹرائنگولر اسپیس، کس طرح سے کہ جو اس کی ایپکس ہوتی ہے وہ نیچے کی طرف ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور جو بیس ہوتی ہے وہ اوپر کی طرف لائی کرتی ہے۔ اچھا باؤنڈریز پہ آ جائیں، تو اگر ہم میڈیل باؤنڈری کی بات کریں تو میڈیل باؤنڈری کون بنا رہا ہے؟ آپ کو بڑے کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ لیٹرل بارڈر آف دا لانگ ہیڈ آف دا ٹرائسپس بریکائے جو ہے وہ بنا رہا ہے اس کا میڈیل بارڈر۔ لیٹرل بارڈر پہ آ جائیں، تو لیٹرل بارڈر ہمارے پاس بن رہا ہے بائی دا میڈیل بارڈر آف دا ہیومرس۔ آپ کو کیسے نظر آئے گا؟ ایسے، ٹھیک ہے، اب آپ کو نظر آ گیا کہ میڈیل بارڈر آف دا ہیومرس جو ہوتا ہے ہمارے پاس وہ بناتا ہے اس کا لیٹرل بارڈر، ٹھیک ہے، انفیریئر بارڈر اس کا کچھ نہیں ہے۔ اور جو سپیریئر بارڈر ہے وہ ہمارے پاس بنے گا کہاں سے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہاں سے بنے گا؟ لوور بارڈر آف دا ٹیریس میجر مسل، یہاں سے۔ تو یہاں سے ہم نے بات کر لی باؤنڈریز آف دا لوور ٹرائنگولر اسپیس کی، جو کہ انتہائی آسان ہے، ٹھیک ہے، بس آپ نے کانسیپچل اس کو یاد رکھنا ہے کہ کیسے کیسے کون سا مسل کہاں جا کے انزرٹ ہو رہا ہے اور کیسے کیسے اسپیسیز بن رہی ہیں۔ اچھا جی، چلتے ہیں اب ہم لوگ اس کے کانٹینٹس کی طرف۔ اچھا، جو اگر ہم لوگ کانٹینٹس کی بات کریں لوور ٹرائنگولر اسپیس کی، تو دو ہی کانٹینٹس ہیں، ٹھیک ہے، جس میں سے ایک ہمارے پاس نرو ہوتی ہے جو کہ اس لوور ٹرائنگولر اسپیس سے پاس آؤٹ ہو رہی ہے، جو ہمیں نظر آ رہی ہے۔ دس ون از دا ریڈیل نرو جو کہ اس اسپیس میں سے پاس ہوئی جا رہی ہے۔ ہائی لائٹ ہو جو بھائی، ہاں یہ پنک والا آپ کو نظر آ رہا ہے، دس ون از دا ریڈیل نرو۔ آگے سے میں نے آپ کو دکھایا تھا آگے سے، ٹھیک ہے، پوسٹیریئر سائڈ سے اگر آپ کو دکھایا جائے تو اس طرح سے اس لوور ٹرائنگولر اسپیس سے ریڈیل نرو نکل کر آتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس طرح سے جو ہمارے پاس پوسٹیریئر کمپارٹمنٹ ہوتا ہے مسلس کا اس کو سپلائی کر دیا۔ تو اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ کانٹینٹ کی طرف۔ دوسرے کانٹینٹ کی بات کریں تو وہ ہمارے پاس ہوتے ہیں جی پروفنڈا بریکائے ویسلس، یعنی کہ پروفنڈا بریکائے آرٹری اینڈ وین، جو کہ ہمیں نظر آ رہا ہے اس والے پورشن میں، ٹھیک ہے، یہ لوور ٹرائنگولر اسپیس والا ایریا ہے، اس کے اندر جو آپ کو یہ آرٹری انٹر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے دیٹ از دا پروفنڈا بریکائے ویسل، ٹھیک ہے، میں آپ کو پیچھے سے بھی دکھا دیتی ہوں، بس پروفنڈا بریکائے آرٹری ہے، اسی کے ساتھ ساتھ وین رن کرتی ہوئی جاتی ہے، اور یہ آگے جا کے جو آرٹری ہے دو مطلب ٹرائسپس بریکائے کے ہیڈس کے درمیان میں انٹر ہو کے پھر پوسٹیریئر کمپارٹمنٹ میں انٹر ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے ہم نے کانٹینٹس کی بات کر لی لوور ٹرائنگولر اسپیس کی بھی۔ تو اس طرح ہمارے پاس جو تینوں اسپیسیز تھی کوڈرینگولر اسپیس، اپر ٹرائنگولر اینڈ لوور ٹرائنگولر اسپیس کمپلیٹ ہوتی ہیں۔ تو ہوپس آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔